کہ حدیث مبارکہ کے الفاظ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتے ہیں کہ رمضان المبارک کی پہلی ہی رات کو, رمضان المبارک کی پہلی ہی رات کو سارے شیاطین اور سرکش جنات جکڑ دیے جاتے ہیں, قید کر دیے جاتے ہیں, پابندی سلاسل کر دیے جاتے ہیں, جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, کوئی دروازہ کھلا نہیں رہ جاتا, اور جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, کوئی دروازہ بند نہیں رہ جاتا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پھر ایک منادی اعلان کرنے والا, اناؤنسمنٹ کرنے والا, ندا لگانے والا, ایک منادی اعلان کرتا ہے, اے نیکی کرنے والے جلدی کر آگے بڑھ, اور اے برائی کرنے والے رک جا. اللہ سبحانہ تعالی ہم اس ندا لگانے والے کی پکار تو نہیں سنیں گے, لیکن حدیث مبارکہ کے توسط سے ہم تک پہنچا دی گئی. اللہ اللہ ہمیں دوڑ دوڑ کے, بھاگ کے, محنت مشقت کر کے فاستبقوا الخیرات بننے والا خوش نصیب بنا دینا, اور اللہ ہمیں ہر شر, ہر بدی, ہر حرام سے رکنے والا خوش نصیب بنا دینا.